अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं अजमेर शरीफ की तारीख़ और सुल्तानुल हिंद गरीब नवाज हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी के मुताल्लिक़ एक मुख्तसर सी काविश। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह 14 रजब 530 हिजरी 18 अप्रैल 1136 ईस्वी में ईरान के शहर अस्फहान में पैदा हुए। आपने बचपन ही से नेक और परहेजगारी की जिंदगी इख्तियार की। आप अस्फहान से बगदाद गए, जहां जिंदगी के कुछ साल गुजारने के बाद हिंद की तरफ रवाना हुए। आप मुल्तान और लाहौर से होते हुए राजस्थान के इलाके अजमेर पहुंचे। ये इलाका पृथ्वीराज चौहान का इलाका था और वही इस इलाके का बादशाह था। उसकी सल्तनत में गरीब लोगों की जिंदगी अजीरन थी और लोगों को उनकी जात से पहचाना जाता था। ख्वाजा गरीब नवाज अजमेर की गलियों से होते हुए वहां पहुंचे जहां अजमेर का सबसे बड़ा मंदिर था। इस मंदिर में हजारों बुत रखे गए थे जो उनके मानने वालों के मुताबिक मुख्तलिफ काम सरंजाम देते। जैसा कि औलाद अता करने का बुत और था और दौलत से नवाजने वाली मूर्ति अलग। इस मंदिर के सहन में एक तालाब था जिसे अनासागिर कहा जाता था। वहां के लोगों के मुताबिक अनासागिर का पानी बहुत पवित्र यानी कि पाक था। जो भी यहां पर गुस्ल कर लेता उसके सारे गुनाह धुल जाते। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने इस मंदिर से कुछ फासले पर अपने मुरीदैन के हमराह पड़ाव डाला। शाम हुई तो राजा पृथ्वीराज चौहान के चरवाहे ऊंटों को लेकर इसी जगह पहुंच गए और आपसे कहा, ए बाबा, उठो इस जगह से, ये राजा के ऊंटों के बैठने की जगह है। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज ने मुस्कुरा कर कहा, अल्लाह की ज़मीन बहुत वसी है, ये ऊंट तो किसी भी जगह बैठ सकते हैं। लेकिन चरवाहे बजिद रहे और कहने लगे, ये राजा के ऊंटों की जगह है, आपको यहां से उठना ही पड़ेगा। ख्वाजा साहब ये कहकर वहां से उठ गए कि अब ये ऊंट यहां बैठे ही रहेंगे। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह अपने साथियों समेत वहां से उठकर अनासागिर के करीब जाकर बैठ गए और वहीं पर रात बसर की। सुबह हुई तो ऊंटों के चरवाहे दौड़ते हुए आपके पास आए और आपके कदमों में गिरकर अर्ज करने लगे, ए बाबा, हमसे गलती हो गई। हम सुबह से ऊंटों को उठा रहे हैं, मगर लगता है ऊंटों में अपने कदमों पर खड़ा होने की सक्कत बाकी नहीं रही। आप उन्हें खड़ा कर दें, नहीं तो राजा हमारी जान ले लेगा। ये सुनकर ख्वाजा साहब ने फरमाया, जाओ, तुम्हारे ऊंट उसी जात के हुक्म से उठ चुके हैं जिस जात के हुक्म से बैठे थे। जब चरवाहे वापस आए तो ऊंट अपने कदमों पर खड़े थे। ये मंजर देखकर चरवाहे शुशदर और हैरान रह गए। देखते ही देखते ये बात पूरे इलाके में फैल गई। ख्वाजा साहब के अजमेर आने से पहले पृथ्वी राजा की मां को एक ख्वाब आया था जिसके मुताबिक इस इलाके में एक बुजुर्ग आएगा जिसकी वजह से राजा की सल्तनत खत्म हो जाएगी। इस वाकया के बारे में सुनकर राजा को गुमान गुजरा, कहीं ये जोगी बाबा वही बुजुर्ग तो नहीं जिसके मुतालिक उसकी मां ने उसको खबरदार किया था। चुनाचे राजा ने उस बुजुर्ग के बारे मालूम किया कि इस वक्त वो कहाँ है, तो मालूम पड़ा कि वो बुजुर्ग अनासागिर के किनारे पड़ाव डाले हुए है। वहां के हिंदू पंडितों ने राजा से शिकायत की कि इस बाबा का धर्म कोई और है, ये हमारे बुतों की पूजा नहीं करता बल्कि किसी और खुदा के सामने सर झुकाता है। ये बाबा और इनके साथी हमारे अनासागिर का पानी इस्तेमाल करते हैं और इसको निजस यानी नापाक कर देते हैं। इन लोगों को पानी इस्तेमाल ना करने दिया जाए। चुनाचे आप
اور آپ کے ساتھیوں پر اناساغر کا پانی بند کر دیا گیا۔ انہی دنوں ہندوؤں کا ایک میلہ تھا اور وہاں پر ہزاروں لوگ جمع تھے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ اناساغر کی طرف بڑھے اور ہندو پنڈتوں کو مخاطب کر کے فرمایا، تم لوگ کیا سمجھتے ہو، یہ پانی تمہارا ہے؟ تو ایک ہندو پنڈت چلایا کہ ہاں، یہ پانی ہمارا ہے۔ آپ نے اس کو جواب دیا کہ یہ پانی اس مالک کا ہے جو ہر دھرم کے لوگوں پر مہربان ہے۔ یہ کہہ کر آپ نے ایک مشکیزہ اس تالاب میں ڈبو دیا۔ مشکیزے کا بھرنا ہی تھا کہ اناساغر خشک پڑ گیا اور آپ پانی لے کر وہاں سے چل پڑے۔ اناساغر کو خشک دیکھ کر علاقے میں گویا کوہرام سمجھ گیا۔ وہ تالاب، وہ اناساغر جہاں ہزاروں لوگ اشنان کرنے یعنی کہ پوتر ہونے آئے تھے، وہ خشک پڑ چکا تھا۔ چنانچہ وہ پنڈت اور سبھی لوگ آپ سے معافی طلب کرنے لگے اور درخواست کی کہ ہمیں یہ پانی لوٹا دیں۔ آپ نے کہا کہ آئندہ کسی کو کم جان کر اس پر پانی بند مت کرنا۔ یہ کہہ کر آپ نے مشکیزہ تالاب میں الٹ دیا اور اناساغر پھر سے لبالب پانی سے بھر گیا۔ یہ دیکھ کر ہزاروں کا مجمع اسی لمحے مسلمان ہو گیا۔ اس واقعہ کی خبر پرتھوی راجہ چوہان تک پہنچی تو اس کا گمان یقین میں بدل گیا کہ یہ بزرگ وہی اللہ کا ولی ہے جس کی تنبیہ اس کی ماں نے اس کو کی تھی۔ دوسری طرف آپ کے مریدین کی تعداد دن بدن بڑھتی ہی چلی جا رہی تھی۔ دور دور کے علاقوں سے ستم رسیدہ لوگ اپنی عرضیاں لے کر آپ کے پاس آتے، آپ ان کے لیے دعا فرماتے اور وہ فیض یاب ہو کر لوٹتے۔ بس یہ بات راجہ کو ہرگز گوارا نہ تھی۔ چنانچہ اس نے مناظرہ کرنے اور آپ کو غلط ثابت کرنے کے لیے اپنے سب سے بڑے پنڈت سادھو رام کو آپ کی طرف بھیجا، لیکن وہ پنڈت بھی آپ کے ہاتھ پر بیعت کر کے مسلمان ہو گیا۔ اب راجہ کے پاس ایک ہی راستہ تھا کہ آپ کو جان سے مار دیا جائے، لیکن اس کا یہ ناپاک عزم ناکام رہا، کیونکہ جو بھی آپ کی طرف جاتا وہ مسلمان ہو جاتا۔ اب کے بار راجہ نے اپنے دور کے سب سے بڑے جادوگر اجے پال کو آپ کی طرف بھیجا، جس نے ہر طرح کا جادو آزمایا مگر ناکام رہا۔ آپ کے چہرے پر نور دیکھ کر وہ سمجھ گیا کہ آپ پر اللہ کا خاص کرم ہے اور آپ کا دھرم سچا ہے۔ چنانچہ وہ اپنے جادوگر ساتھیوں سمیت مسلمان ہو گیا۔ یہ بات راجہ کو ہرگز گوارا نہ تھی۔ اس نے آپ کے چند ساتھیوں کو قید کر لیا اور آپ کو پیغام بھیجوایا کہ اگر آپ اس علاقے سے چلے جائیں تو آپ کے ساتھیوں کو رہا کر دیا جائے گا۔ چنانچہ خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ اپنے ساتھیوں کو لے کر وہاں سے یہ کہتے ہوئے روانہ ہوئے کہ تم بہت جلد مسلمانوں کے ہاتھوں گرفتار ہوگے اور یہ زمین خود مجھے بلائے گی۔ ان دنوں شہاب الدین غوری اپنی شکست کا بدلہ لینے راجستھان پر حملہ آور ہوا اور اس نے پرتھوی راج کو عبرتناک شکست دے کر قید کر لیا۔ وہاں کے لوگوں سے شہاب الدین غوری کو حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی پیشن گوئی کا علم ہوا تو اس نے اپنی فوج کو حکم دیا کہ جاؤ اور اس اللہ کے ولی کو ڈھونڈ کے لاؤ۔ چنانچہ شہاب الدین غوری کے سپاہی آپ کو ڈھونڈ کر واپس اسی جگہ لے آئے جہاں آپ اللہ کے دین کی تبلیغ کرتے رہے۔ 5 رجب 633 ہجری کی شب آپ اپنے حجرے میں اللہ کا ذکر بلند کرتے رہے۔ صبح کے وقت آپ کے مریدوں نے آپ کے حجرے کے پاس آ کر الصلاۃ الصلاۃ کہا، لیکن آپ نے کوئی جواب نہ دیا۔ صبح کا وقت گزر رہا تھا۔ مریدین نے حجرے میں آ کر دیکھا تو آپ دارالفنا سے دارالبقا کی طرف کوچ کر چکے تھے۔ آپ کے جسم مبارک کو اسی حجرے میں دفن کر دیا گیا، لیکن آپ کا فیض آج بھی جاری و ساری ہے۔ کون ہندو، کون مسلمان، کون سکھ، کون عیسائی، ہر دھرم کے لوگ، ہر مذہب کے لوگ آپ کی درگاہ آتے ہیں اور آپ کے فیض سے
فیض یاب ہو کے لوٹتے ہیں۔ آپ کی درگاہ پر آپ کا ذکر اور اللہ کا ذکر بلند کرنے والوں کو دیکھ کر اس بات پر ایمان اور قوی ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم میرا ذکر بلند کرو، میں تمہارا ذکر بلند فرما دوں گا۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ تعالیٰ کا ذکر بلند کیا، اور اب قیامت تک اللہ کے حکم سے ان کا ذکر ہند کی سرزمین پر ہوتا رہے گا۔